رحمان الرحیم، کچھ کام ایسے ہیں کہ جن کاموں کی وجہ سے گھر میں غربت آتی ہے، اور یہ چیزیں غربت لے کر آتی ہیں. ان میں پہلی چیز ہے کہ جلدی جلدی نماز پڑھنا، یعنی انسان کو متوجہ نہیں، توجہ ہی نہیں ہے کہ میں کس کی بارگاہ میں جا کر نماز پڑھ رہا ہوں. ایک منٹ کے اندر مسجد میں داخل ہوا اور دوسرے منٹ کے اندر نماز کو مکمل کر کے گھر بھی چلا جاتا ہے. ایسے لوگ ہیں، لہذا آپ کو کچھ ٹائم لگا کر، مثلا نماز فجر کی ہے، دو منٹ لگاتے ہیں تو پانچ منٹ لگائیں، تھوڑا سا رکوع کو اور سکون کے ساتھ جو ہے وہ آپ جو ہے وہ تسبیح پڑھیں، ذکر خدا کریں، نماز پڑھیں. لہذا یہ کام کریں. اس کے بعد کھڑے ہو کر پیشاب کرنا، یہ بھی غربت لے کر آتا ہے. منہ سے چراغ کو بجھانا، یہ بھی آستین اور دامن سے منہ کو صاف کرنا، یعنی لوگ جو ہے وہ اس طرح اپنے منہ کو صاف کر رہے ہوتے ہیں اپنے کپڑے سے، اب یہ غربت لے کر آئے گا. اور اس کے بعد دانتوں سے ناخن کاٹنا، اور فجر کی نماز کے فوراً بعد سو جانا، یہ کام گھروں میں غربت لے کر آتے ہیں. لہذا یہ کام کسی صورت میں نہ کریں، تاکہ پروردگار آپ کے گھروں میں رحمتیں اور رزق کی فراوانی لے کر آئے.